वेलकम बैक 92 न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन में एक बार फिर से खुशामदीद। अभी तक के जो नताइज हैं वो हमने आपको बताए हैं और आगे भी बताएंगे, और अब कोशिश करेंगे कि इसमें ज्यादा असद हम अपने रिपोर्टर्स जो हल्के में मौजूद हैं, जो इतने अरसे से वहां पर ये सारी सूरत हाल पर नजर रखे हुए थे, और आज भी पूरा दिन जो है वो जिस तरीके से पोलिंग होती रही, बिल्कुल उन्होंने मेहनत की, तो इसमें उनसे जानने की कोशिश करेंगे। अभी तक के जो नताइज हैं उसमें हम आपको बता चुके हैं कि 16 नशिस्तें ऐसी हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बरतरी हासिल है। 2 में पाकिस्तान मुस्लिम नवाज हैं और 2 में ये कहा जा रहा है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स अभी तक आगे हैं। बल्कि एक में मेरा ख्याल है लोधरा वाले में पीर रफीउद्दीन बुखारी आगे हैं वाज़ेह तौर पर। भा साहब जो है वो कभी आगे हो जाते हैं, लेकिन काफी देर से वो बहुत करीब जो है वो मुकाबला चल रहा है। लेकिन एक चीज असल जो हम अभी ब्रेक में थे तो हम डिस्कस कर रहे थे, आई थिंक उसी पे बात करते हैं और फिर इरशाद आरिफ साहब से भी जरा उसी पे मौक़िफ़ जानते हैं कि एक जो बाई इलेक्शंस पे आज जो टर्न आउट था वो बहुत ज्यादा था, जनरल इलेक्शन से भी बढ़ के था। मैं इस पे मजीद बात करूंगी, लेकिन डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा ने हमें ज्वाइन कर लिया है, पहले उनसे मैं बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। हेलो डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा, आपको आवाज आ रही है? हाँ जी, अब आ रही है आपकी आवाज। जी डॉक्टर साहिबा, सादिया अफजाल अर्ज कर रही हूँ। एक तो मुबारक हो आपको कि अभी तक 16-17 हलकों के अंदर जो रिजल्ट्स आए हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीड कर रही है। ये फरमाइएगा कि अभी हम बात कर रहे थे कि पीटीआई की अब आइंदा की स्ट्रैटेजी क्या है। एक तो आपका जो बयानिया था इमरान खान साहब ने, आप लोगों ने बनाया, अवाम ने उसको एक्सेप्ट किया है, आज ये उसका सबूत आपको मिल गया। अब आप फौरी तौर पे अर्ली इलेक्शंस की तरफ ही जाएंगे जो कि आपकी डिमांड रही है, या आप किसी सेटलमेंट की तरफ जाएंगे कि पंजाब में कंटिन्यू करते रहें आपके वजीर आला? नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। हमारी डिमांड है अर्ली इलेक्शंस की, ताकि ये जो एक अब रिवर्स गियर में रजीम चेंज शुरू हो गई है, ये पूरी तरह खत्म हो रजीम चेंज जो साजिश के साथ हुई थी। और इस वास्ते हमें जनरल इलेक्शंस फौरी तौर पे चाहिए। और आज कौम ने पैगाम दे दिया है इम्पोर्टेड हुकूमत को, और मैं समझती हूँ उनके हैंडलर्स को, और इनको समझ आना चाहिए कि इलेक्शंस के अलावा कोई चारा नहीं है इस मुल्क को, अगर आपने तरक्की की तरफ लेके जाना है और जमहूरियत की तरफ। डॉक्टर साहब, आज न्यूट्रल्स फिर न्यूट्रल ही रहे? देखिए, मैं सिर्फ ये कहूंगी कि पूरी स्टेट गवर्नमेंट की मशीनरी, रिगिंग, इलेक्शन कमीशन, हम जीते हैं कौम की लोगों की ताकत से, और इसके बावजूद कि पूरी स्टेट मशीनरी और एडमिनिस्ट्रेशन, पंजाब की पुलिस, इलेक्शन कमीशन, ये सारे इन्होंने कोशिशें शुरू की थी रिगिंग की, इसके बावजूद हम जीते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आपने कहा कि जैसे अब आप अर्ली इलेक्शन चाहते हैं और जल्द से जल्द चाहते हैं, इमरान खान साहब भी यही बात करते हैं, ये बताएं कि इसके लिए आपकी स्ट्रैटेजी क्या है? क्या आप फिर केपी से और पंजाब से रिजाइन करेंगे अपनी हुकूमत बनाकर? क्योंकि सिर्फ कहने से तो शहबाज शरीफ साहब नहीं जाएंगे। देखिए, हम क्या कहते हैं, मीटिंग होगी हमारी कोर कमेटी की, और इंशाल्लाह हम अगला राय अमल फिर देंगे। लेकिन हमारा मौक़िफ़ वही है जो पहले था कि ये हमने रिजेक्ट की है साजिश। हम चाहते हैं साजिश की इन्वेस्टिगेशन कराए सुप्रीम कोर्ट, और अर्ली इलेक्शन फौरी तौर पे होने चाहिए। आपके ख्याल में बड़ा फैक्टर क्या रहा है? क्या इमरान खान का बयानिया जो उन्होंने कहा कि जी खुददारी, जो 2-3 नारे उन्होंने लगाए, क्या ये ज्यादा बिका है, या आपके ख्याल में जो महंगाई हुई है उसकी वजह से लोगों ने इमरान खान को या पीटीआई को ज्यादा वोट किया है? देखिए, नैरेटिव जो साजिश का था और अमेरिका की गुलामी का, ये नैरेटिव हर कौम के बच्चों तक को समझ आ गया है, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर था। और जाहिर है इसके साथ महंगाई भी बहुत बड़ा फैक्टर है। दोनों चीजें, और हमारे बयानिया में दोनों चीजें थी, जैसे आपको पता है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर शीरी मजारी साहब हमसे बात कर रही थी। रजा रूमी भी हमें ज्वाइन किया है। रजा रूमी साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुझे याद है कि पिछले हफ्ते ही हम प्रोग्राम में बात कर रहे थे, और ज़िमनी इलेक्शन में जिस तरीके से कैंपेन की जा रही है उसका जिक्र हमने किया था, किसको कितना बेनिफिट मिल सकता है। और आज के जो रिजल्ट्स आए हैं उसमें क्या लगता है, नून लीग की जो शिकस्त हुई है, जिसको अब ऑब्वियसली अब वो तस्लीम भी कर चुके हैं, उनके शिकस्त की वजह क्या रही है?
कैंपेन तो भरपूर की उन्होंने। मुख्तसरन सादिया ये बात करूंगा कि सबसे पहली तो ये बात है कि इससे कतई नाजर कि कौन जीता है, सबसे पहली तो ये बात है कि ये इलेक्शन में कोई वायलेंस नहीं हुआ और ये रिलेटिवली फेयर इलेक्शन हुआ है। कोई शिकायतें नहीं आई कि डब्बे चुरा लिए गए, आरओस को पकड़ लिया गया, आरटीएस बंद हो गया। सबसे पहली तो ये बात है, ये जमहूरियत की जीत है। हमें इस चीज पर खुश होना चाहिए कि पाकिस्तान में जमहूरियत को अगर हमने इस्तेकाम देना है तो फेयर इलेक्शन की एक रवायत डालनी होगी। ठीक है, अभी नून हार गई है, हार जीत सियासत का हिस्सा है, नून को उसके ऊपर गौर करना चाहिए कि क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से वो पिट गई। अपने ही जो सूबे में बड़े कॉन्फिडेंट थे, लेकिन ये पहली तो बात मैं ये कहना चाहता हूँ मैं यही आपसे जानना चाह रही थी, आपकी नजर में वो क्या वजूहात हैं? अच्छा जी, वजूहात तो 3 वजूहात हैं। जो नंबर 1 तो ये है कि इमरान खान साहब की जो कैंपेनिंग है, जो उनका बयानिया है। कतई कलामी की माजरत मरियम औरंगजेब साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, वजीर इत्तलात हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मरियम औरंगजेब साहिबा प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि आप लोगों की तरफ से एक अच्छा बयान आया अभी मरियम नवाज साहिबा का जो ट्वीट आया कि हार जीत होती रहती है, बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए, हम ये तस्लीम करते हैं। सो आपकी नज़र में आज क्या वजह बनी है इस डिफीट की? पंजाब जो कि शायद ये ज़मीनी इंतखाब जनरल इलेक्शन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गया था। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल नताइज आ चुके हैं जो आप सबके सामने इस वक्त मौजूद भी हैं, और जैसा कि पार्टी लीडरशिप ने अभी कहा भी है कि इसको हम तस्लीम करते हैं, ये अवामी राय है। और अभी पार्टी के अंदर मुशावरत के बाद जो इसकी निशानदही होगी कि कहाँ काम करने की ज़रूरत है, कहाँ मेहनत करने की ज़रूरत है। और बहरहाल एक अवामी राय आई है और जिसको हम तस्लीम भी करते हैं और बिल्कुल खुले दिल से तस्लीम करते हैं। लेकिन अभी ये भी इम्पोर्टेंट है कि हम मेहनत करेंगे, क्योंकि अभी भी 174 सीट पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हैं और नेशनल असेंबली में भी 84 सीट हैं। तो मेहनत करके इंशाल्लाह जो गैप है, जो कमजोरियां हैं, उनको दूर करेंगे। मरियम साहबा, इन दो में से कौन सी चीज़ आप समझती हैं ज़्यादा असरअंदाज हुई है इलेक्शन पे या इन नताइज पर? जो नताइज हमारे सामने है, इमरान खान का बयानिया जो साजिश का उन्होंने हर जलसे में जिक्र किया, या फिर महंगाई जो करना पड़ी मुश्किल फैसले करने की वजह से आपको, या जो पेट्रोल बढ़ाया उसकी वजह से महंगाई हुई, इन दोनों में से कौन सी चीज़ इलेक्शन पर ज़्यादा असरअंदाज हुई है? देखिए, बहरहाल हमने मुश्किल फैसले किए और जाहिर है जैसे हम पहले दिन से कह रहे हैं कि हमने अपने पॉलिटिकल कैपिटल को एट रिस्क रखा, और लेकिन महंगाई की वजूहात भी साथ साथ बयान की कि जो महंगाई है वो 4 साल की वजह से है, वो 3 महीने या 2.5 महीने की वजह से नहीं है। और जब भी माशी सिमत को सीधा करना पड़ता है तो ये ऐसे फैसले करने पड़ते हैं। इसमें ये नहीं हम कह सकते कि कैटेगोरिकली 1 या 2 वजह हैं। इसमें देखना बड़ा इम्पोर्टेंट है कि कहाँ कहाँ गैप थे, कहाँ कहाँ कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज गैप थे, इलेक्शन की जो पूरा एक टाइम पीरियड था। तो ये तमाम निशानदही करके इंशाल्लाह कमज़ोरियों को मेहनत से आप अपनी स्ट्रेंथ में बदल सकते हैं। अगर आप ये तस्लीम करें कि ये जो राय है वो एक आई है अमूमी राय, और इसको देखते हुए इंशाल्लाह मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये एक्सपीरियंस भी रखती है। और जैसे मैंने पहले कहा कि अभी भी 174 सीट्स पंजाब के अंदर जो मेजॉरिटी सीट्स हैं, इन 20 सीटों के अलावा वो भी हैं। तो देखेंगे इंशाल्लाह जहां जहां कमजोरियां हुई उनको अपनी स्ट्रेंथ में बदल कर मेहनत करके जरूर इसमें। ठीक है, एक और चीज मरियम साहब बताइएगा कि अभी जिस तरीके से बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंडिकेट कर रही है कि हम फौरी इलेक्शंस में जाएंगे, जनरल इलेक्शंस हम चाहते हैं, यही उनसे बार बार इंदिया मिल रहा है कि वो पंजाब असम्बली भी डिसॉल्व करेंगे, केपी की असम्बली भी डिसॉल्व करेंगे। तो आप लोग उनकी ये पॉलिटिकल मनूवरिंग का इंतजार करेंगे या आप खुद ही, वजीर आजम साहब खुद ही अर्ली इलेक्शंस की अनाउंसमेंट कर सकते हैं? देखिए, ये तो पार्टी क़यादत फैसला करेगी मुशावरत के साथ। ये कबल अज़ वक्त कहना है, जो भी पार्टी का फैसला होगा मुशावरत के साथ होगा और वो इंशाल्लाह आपके सामने भी आ जाएगा। अच्छा मरियम साहब, अगर इमरान खान के फैसलों की वजह से या आपके खुद अपने फैसले की वजह से जो भी होता है इलेक्शन में जाना पड़ता है, तो इस बात का खदशा मौजूद है कि इन हालात में जो आपने मुश्किल फैसले किए थे उस पे जो आप जस्टिफिकेशंस या जो वजाहतें आपकी तरफ से दी गई उसको लोगों ने शायद उस तरह से कबूल नहीं किया। उन्होंने बहरहाल अपने ऊपर महंगाई का असर जो महसूस किया उसका इजहार जो है वो वोट के जरिए से किया है। तो ये तो अगर आप जनरल इलेक्शन में फौरी तौर पर अगले 2-3 महीने में जाना पड़ता तो आप समझते हैं कि इस पर यह असरअंदाज होगा उस पर भी?
دیکھیں یہ بھی قابل از وقت ہے کہنا، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ پی ایم ایل این کے 174 اسٹرانگ ہولڈز ہیں پنجاب کے، اور ان کی رائے جو ہے آف کورس ان کو معلوم ہے، ہمارا جو ووٹر ہے وہ یہ جانتا بھی ہے، وہ یہ سمجھتا بھی ہے کہ یہ فیصلے مشکل جو ہوئے ہیں یہ 2-2.5 مہینے کی کارکردگی میں نہیں ہوئے، یہ 4 سال کی کارکردگی ہے جس کی وجہ سے یہ معاشی تباہی ہے، جس کی وجہ سے یہ فیصلے لینے پڑے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ بالخصوص اس الیکشن میں ایک رائے آئی ہے جس کو ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. یہ بالکل صحیح. اس سے دل برداشتہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس اسٹرانگ ہولڈ پنجاب کے اندر موجود ہیں. محنت کر کے ان جگہوں پہ نشاندہی کر کے کمزوریوں کی ان کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنی اسٹرینتھ کے اندر اپنی ایک آخری سوال، ٹھیک ہے، ایک آخری سوال کہ 22 کو اب کیا کریں گے؟ حمزہ صاحب جو ہیں وہ کنٹیسٹ کریں گے یا پھر اس آج کے ڈیسیجن کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ پہلے ہی اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں گے؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ پارٹی قیادت فیصلہ کرے گی اور مشاورت کے ساتھ کرے گی. جو پارٹی کا فیصلہ ہوگا پوری مشاورت کے ساتھ وہی کیا جائے گا. رائٹ، تھینک یو ویری مچ. مریم اورنگزیب صاحبہ وفاقی وزیر اطلاعات ہم سے رہی تھیں. شاہ صاحب ذرا یہ بتائیں کہ کیسے آپ اس کو اینالائز کرتے ہیں؟ اب یہ 16 17 یا 15 سیٹیں جو بھی ہیں، جو ابھی یہ کہہ رہی ہیں مریم صاحبہ کہ ہم محنت کریں گے، اس سے غلطیوں سے سیکھیں گے، لیکن اس میں محنت تو کہیں ایسا نہیں لگتا کہ نون لیگ نے محنت کم کی ہے، محنت تو شاید پی ڈی اے سے زیادہ کی ہے. ایک تو اسد صاحب مجھے کمینی سی خوشی ہو رہی ہے، اس کو میں کہہ رہا ہوں کہ سیلفشنس اس میں ہے، کہ اللہ کا شکر ہے کہ 2018 کی طرح یہ 2022 میں بھی ہمارے اندازے جو ہیں وہ درست ثابت ہو رہے ہیں. اچھا دوسرا یہ دیکھیں، اس الیکشن کو اس انداز میں دیکھیں، یہ جو ہم مہنگائی کی بات کر رہے ہیں یا باقی فیکٹر ہیں، بیسک فیکٹر جو اس میں نظر مجھے آ رہا ہے، اب جو نتائج آئے ہیں وہ لگتا ہے کہ عمران خان کا سازش کا، غلامی کا اور ظلم کا جو بیانیہ تھا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی، ملک کے ساتھ زیادتی ہوئی اور سازش کے تحت سب کچھ ہوا اور ایک غلامی میں ہمیں دھکیلا جا رہا ہے، یہ سب سے مؤثر فیکٹر تھا. اس لیے کہ اگر یہ مہنگائی کا معاملہ ہوتا تو پھر مہنگائی تو عمران خان کے دور میں بھی تھی، اس میں بڑھی ہے، اور جو شہباز شریف صاحب یا ان لوگوں نے پوری کوشش کی ہے کہ اس مہنگائی کے فیکٹر کو تھوڑا سا انڈرمائن کیا جائے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے کہ یہ اس کے ساتھ مل گیا، جڑ گیا. عمران خان نے اس مہنگائی کی وجہ بھی یہ بیان کی کہ چونکہ ہماری حکومت جو ہے خود فیصلے کرنے کی اہلیت نہیں رکھتی، اگر وہ مثلا پٹرول کی اگر مہنگائی ہے، اگر روس کے پاس وہ چلی جائے تو 50-60 روپے سستا ہمیں پٹرول مل سکتا ہے، لیکن اس کے اندر یہ صلاحیت اہلیت ہی نہیں ہے، سکت ہی نہیں ہے کہ وہ روس کے پاس جا سکے. تو اس لیے یہ بیسک جو ہے چیز وہ ہے بیانیہ عمران خان کا سازش کے حوالے سے. اس کے ساتھ جو جڑی ہوئی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر نعمان لنگڑیال ہارتے ہیں، اگر سعید نعمانی ہارتے ہیں، عبدالقادر کھوسا ہارتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ قوم کے اندر جو شعور پیدا کیا گیا ان دنوں میں کہ یہ لوٹے جو ہیں، یہ وفاداریاں تبدیلی کرنے والے لوگ، جو بے ضمیر لوگ ہیں، ضمیر فروش لوگ ہیں، وہ قابل قبول نہیں ہیں. اور یہ بہت بڑا فیکٹر نظر آ رہا ہے، اور یہ ہماری سیاست کے اندر ایک پازیٹیو چینج ہے. پہلے اس قدر کھلا ریئیکشن، اس قدر سنگین اور شدید ریئیکشن کبھی نہیں آیا کہ مسلم لیگ جیسی ایک مضبوط اور مقبول جماعت جو پنجاب میں ہے وہ ٹکٹ دے. میں عرض کر رہا تھا کہ ایک تو یہ ہے کہ پنجاب کے عوام نے جو لوٹوں کو مسترد کیا ہے، ایک دوسرا پہلو اس کا یہ ہے، اور یہ بات انڈیکیٹ کرتی ہے کہ یہ جو الیکٹیبلز کا ہم نے بھوت سوار کیا ہوا تھا سیاستدانوں نے اپنے اوپر کہ یہ آپ الیکٹیبلز کے بغیر کوئی پارٹی آگے بڑھ ہی نہیں سکتی ہے، اقتدار مل ہی نہیں سکتا آپ کے، تو یہ ایک ہوا تھا جس کو سیاسی جماعتوں نے خام خواہ اپنے اوپر سوار کر لیا تھا. اگر کوئی شخص یا کوئی جماعت یہ فیصلہ کر لے کہ وہ تمام اپنا زور جو ہے وہ لگائے گی اپنے نیریٹو پر، یہ نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے فضول قسم کے امیدوار کھڑے کر دے اور صرف نیریٹو کی بنیاد پر اچھے امیدوار جن کی ساکھ ہو حلقے میں، جن کی برادری یا دوسرے جو ووٹ ہوتے ہیں وہ بھی موجود ہوں، لیکن وہ الگ اس کو ایک اچھے نیریٹو کے ساتھ نظریاتی بنیاد پر بھی الیکشن جتوایا جا سکتا ہے اور جیتا جا سکتا ہے.
اور لوٹوں کو مسترد کر کے الیکٹیبلز کو مسترد کر کے عوام نے کہا ہے کہ اگر ہمیں لیڈرشپ کوئی ایسی ملے جو اس ایشو کو اٹھائے، نظریے کی بنیاد پر الیکشن لڑنا چاہے، تو ہم ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور تیسرا جو ہے یہ جو ہے خاندانی حکمرانی کا، اس کو بھی ہمیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ اوپر بھائی بن جائے، نیچے وزیر اعلیٰ بھائی دوسرا بھائی بن جائے، اوپر باپ بن جائے، نیچے بیٹا بن جائے۔ اس کو بھی لوگوں نے بہت برا منایا ہے کہ یار عجیب بات ہے کہ یہ جو سیاستدان ہیں صرف یہ خاندانی، آج کے دور میں 22ویں صدی میں ہم خاندانی حکمرانی میں کریں گے، موروثی سیاست کو کریں گے۔ اچھا یہ کریکشن یہاں پہ کر دیتے ہیں ارشاد عارف صاحب، جو آپ کہہ رہے تھے وہ بالکل ویسا ہی ہوا ہے۔ نیوز روم سے ابھی ہم نے چیک کیا ہے دوبارہ، یہ فدا حسین صاحب جو ہیں نون لیگ کے وہی جیتے ہیں اور 60,000 سے زیادہ انہوں نے ووٹ لیے ہیں۔ آفتاب محمود جو ہیں وہ آفتاب صاحب نے 26,000 ووٹ لیے، بالکل، اور وہ ہارے ہیں یہاں پہ۔ اور دوسرا ایک اور چیز بھی جس کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں کہ یہ جو ٹرن آؤٹ تھا اور ووٹوں کی جو تعداد رہی ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہاں پہ نون لیگ کے جیتے ہیں لیکن ان کا بھی 60,000 سے زائد ووٹس جو ہیں وہ ان کو پڑے ہیں۔ سرور باری صاحب، یہ ضمنی الیکشن میں جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ عام تاثر یہی ہوتا تھا کہ جی جس کی حکومت ہے اوپر وہی ضمنی الیکشن جو ہے وہ جیت بھی جائے گا، اور ضمنی انتخاب کو لوگ اتنی اہمیت نہیں دیتے تھے، سیریسلی نہیں لیتے تھے، ٹرن آؤٹ بہت کم ہوتا تھا۔ ابھی کراچی والا جو ہوا تھا وہ ہم نے دیکھ لیا کہ آئی تھنک 7-8% کے قریب وہ ٹرن آؤٹ تھا۔ اب یہاں پہ جنرل الیکشنز میں بھی ان لوگوں کو اتنے ووٹ نہیں پڑے جتنے آج دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ سو اس کی کیا وجہ ہے آپ کے نزدیک؟ دیکھیے، کل ہی ہم نے اپنے سروے کے رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس کیے تھے، سرکولیٹ کیے تھے میڈیا کو، اور اس میں ہم نے کہا تھا کہ بہت ہائی ٹرن آؤٹ ہوگا، اور آج بہت سارے اخبارات نے اس کو لکھا ہے کہ ہائی ٹرن آؤٹ واز ایکسپیکٹڈ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہائی ٹرن آؤٹ جو ہے وہ نظر آ رہا تھا۔ دوسرا یہ کہ تقریباً 82% جو ہمارے ریسپونڈنٹس تھے انہوں نے کہا تھا کہ پوری فیملی جو ہے وہ الیکشن میں ووٹ ڈالے گی، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو کنٹسٹیشن تھی وہ اتنی زیادہ انٹینس تھی کہ یہ لگ رہا تھا کہ یہ کوئی ضمنی انتخابات نہیں ہو رہے بلکہ کوئی منی جنرل الیکشن پاکستان میں ہو رہا ہے۔ اور 2018 کے بعد جو بائی الیکشنز ہوئے تھے وہ بھی تقریباً 40-45 کے لگ بھگ تھے، اس میں بھی اتنا ٹرن آؤٹ نہیں تھا۔ اس کی بنیادی وجہ ہے کہ فروری کے بعد جو پاکستان میں کھلواڑ کیا گیا ہے، جس کے بارے میں بہت سارے مبصر جو ہے وہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن جو کھلواڑ کیا گیا ہے لوگوں نے سمجھا ہے کہ یہ کوئی ایسا کام کیا گیا ہے، ایسی کوئی کنسپریسی کی گئی ہے، ایسا کوئی جگاڑ بنایا گیا ہے کہ جو چل نہیں سکتا، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ سڈنلی اچانک جو ہے وہ جو تیل ہے جو گو کے ہم باہر سے لے رہے تھے اس کی قیمتیں آسمانوں کو چھونے لگیں، مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی، اور خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ لوگوں نے ہمیں بتایا فیلڈ میں جو ہم لوگ سروے کر رہے تھے کہ ہمارے ساتھ بھی اکثر یہی ہوتا ہے۔ اگر ہم کسی بڑے جو طاقتور شخص ہے ہمارے گاؤں میں یا محلے میں اس کو چیلنج کر دیں تو نہ صرف کہ اس کو مار پڑتی ہے بلکہ الٹا مقدمہ بھی اس کے اوپر بنتا ہے۔ تو لوگوں نے وہ جو خان صاحب کا نیریٹو تھا اس کے ساتھ لوگوں نے ریلیٹ کیا ہے، اور جو جنریشنل گیپ تھا جو کہ تقریباً الیکشن کے اناؤنسمنٹس کے شروع میں ہمیں نظر آ رہا تھا کہ جو گھرانوں کے نوجوان ہیں وہ ایک پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں اور جو بزرگ ہیں گھرانے کے وہ دوسری پارٹی کو دے رہے ہیں، وہ پچھلے ایک ہفتے میں وہ گیپ جو ہے برج ہو گیا ہے۔ ہم نے جو کل پریس ریلیز نکالی تھی اس میں ہم نے یہ لکھا تھا کہ جو فیملیز 82% فیملیز کہہ رہی ہیں کہ ہم ایک ہی پارٹی کو ووٹ دیں گے، اور ان فیکٹ ایلڈرز موو ٹو دا پوزیشن آف دیئر یوتھ۔ یہ بہت بڑا ریڈیکل شفٹ پاکستان میں آئی ہے، اس وجہ سے جو ہے آج ساری جو انٹرفیئرنس ہے ریاستی مشینری کے، اس کے باوجود اتنی بڑی تعداد میں ووٹ پڑا ہے، اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے ایک پارٹی کو ووٹ دیا ہے، گو کہ بہت ساری گڑبڑیں ہوئی ہیں۔ اگر ان کو روک لیا جاتا تو شاید نتائج جو ہے اس سے بھی زیادہ واضح ہوتے۔ جہاں اتنی خبریں ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پر میرے ذہن میں ایک اور خبر کے بارے میں تجسس پیدا ہوا ہے، وہ یہ کہ شہباز گل صاحب کو چھوڑا کہ نہیں چھوڑا ابھی نہیں، شہباز گل صاحب کو بھی آج وہ اتنا اننیسیسری موو تھا، آئی تھنک اس کی ضرورت نہیں تھی، اس کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا۔ وہ بھی بہت ہائی ہیڈنس ان کو بھی سیلیبریشنز کرنے تھے، ویسے میرا خیال ہے انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ چھوڑ دیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر جو ہے وہ جشن منا رہے ہیں، شہباز گل کو کیوں حوالات میں بند کیا ہوا ہے؟ ان کی تو تصویریں آ رہی ہیں حوالات سے، ان کو بھی نکال دیں باہر، انہیں بھی جشن منانے دیں۔ اب
तो खुद शिकस्त भी तस्लीम अफजल खान साहब, ये जो आज हुकूमत की तरफ से हुआ और ये गैर ज़रूरी महसूस हुआ, गिरफ्तारियां, इनको पकड़ो उनको पकड़ो, जमशेद चीमा को गिरफ्तार करने के लिए टीमें भेजी, फिर इनको उठाकर डाल दिया, फिर कुछ केपी से जो लोग आए हुए थे उनको पकड़ लिया, रोक दिया, फिर एक पुल बंद कर दिया, अली अमीन गंडापुर के दाखिले पे पाबंदी लगा दी, ये सब चीजें गैर जरूरी नहीं थी? और क्या ये कानूनी तौर पर ये सही थी जो कदगने लगाई गई? असदुल्ला खान, बहुत अफसोसनाक, गैर कानूनी, गैर इखलाकी कोई इसकी, और दूसरा ये कि जो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो रहा है उसमें इस तरह की गवर्नमेंट के मुदाखलत और ये तमाम चीज़ें बेसिकली सेल्फ डैमेजिंग साबित हुई। और मैं एक और चीज़ अर्ज़ करना चाहता हूँ, ये सरवर बारी साहब भी हैं, रूमी साहब भी बैठे हैं, इरशाद आरिफ साहब भी बैठे हैं। बात यह है कि आपको पता है कि इस इलेक्शन में, जो आज का इलेक्शन हुआ है, इसमें 2-3 और भी चीज़ों का सबक मिलता है। एक ये कि सबसे पहले तो वो लोग जिनका इखलाक और किरदार नहीं है, उनको जब डिस्क्वालीफाई एक दफ़ा कर लिया गया था तो उसके दोबारा नॉमिनेशन पेपर क्यों एक्सेप्ट किए गए? उनको, अगर हमारा सिस्टम उनको उसमें से निकाल देता तो आज ये कंटेस्ट और ज़्यादा हेल्दी होता। तो चूंकि हुकूमत का और इलेक्शन कमीशन का जो फ़र्ज़ था उन्होंने नहीं निभाया, तो उसकी वजह से अवाम में और भी जोश व खरोश, ये सरवर बारी साहब को मालूम है, हमें मालूम है कि जितने भी बाई इलेक्शन होते हैं उसमें 25%, 30%, बहुत मुश्किलों से 35-36% टर्न आउट होता है। और ये जितना टर्न आउट है, ये लोगों के वो एस्पायरेशन है, लोगों के जज्बात हैं, बावजूद ये कि मैं कहता हूं कि लाखों वोटों को आईटी विंग जो इलेक्शन कमीशन का है उसने आगे पीछे किया है, उसके बावजूद पीपल हैव कम्प्रीहेंसिवली रिजेक्टेड कि जो लोटा कल्चर है, जो कैरेक्टर लेस लोग हैं, उनको उन्होंने रिजेक्ट किया। और एक और चीज़ की तरफ ये बात जाती है कि हुकूमत ने जैसे कहा कि जी बेगर्स, कि हम तो बेगर्स आर नॉट द चूजर्स। भाई बेगर्स कांट बी हम तो गरीब लोग हैं, लेकिन इज्जत और गैरत से जिंदा रहने का हक तो हमारे पास है। लोगों ने वो बयानिया रिजेक्ट किया, और इमरान खान का जो बयानिया था कि हम सबसे दोस्ती करेंगे लेकिन गुलामी किसी से नहीं करेंगे। ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ट्रांसमिशन में एक बार फिर से खुशामदीद। पंजाब के 20 हलकों के ज़िमनी इंतखाब जिनके नतीजे अब सामने आ रहे हैं, ऑब्वियसली गैर सरकारी गैर हतमी नताइज हैं, लेकिन अब ये बहुत वाजे हो चुका है कि अभी इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली के इम्कानात नहीं हैं, ना होने के बराबर हैं। जो ट्रेंड आगाज में बना था इन नताइज को लेके वही कंटिन्यू कर रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बरतरी हासिल हुई है। 16 से 17 सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकालती हुई नजर आ रही है। कुछ हलकों के तो हमने आपको नताइज बता भी दिए हैं जहां पर मुकम्मल नतीजा आ चुका है, और कुछ ऐसे हलके हैं जहां पर कुछ पोलिंग स्टेशंस अभी भी रह गए हैं। 2 गालिबन पाकिस्तान मुस्लिम नवाज और 1 जो है वो आज़ाद उम्मीदवार के हवाले से कहा जा रहा है, लेकिन बाकी बरतरी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही हासिल है। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, मैं इरशाद आरिफ साहब आपकी तरफ, रजा रूमी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। अच्छा चले, रजा रूमी साहब, बड़ी माजरत आपसे पहले सेगमेंट में बात नहीं हो सकी थी। आई होप यू अंडरस्टैंड कि लाइव ट्रांसमिशन में बीपर्स वगैरह और सब चल रहा था। मेरा सवाल आपसे ये है कि हम अभी ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे, अफजल खान साहब भी कह रहे थे कि एक्सक्यूज मी, कि ये जो बहुत ज़्यादा इलेक्टेबल्स को लेकर और लोटे जो मुनहरिफ अराकीन हैं, मेरी बड़ी ख्वाहिश है और मेरा बड़ा दिल चाहता है कि कोई हमारे इलेक्शन में ऐसा कानून हो कि ऐसे लोगों को जो बार बार जीत के सिर्फ और सिर्फ जो हुकूमती जमात है, जो हुक्मरान जमात है, उनके साथ मिल जाते हैं, फिर ब्लैकमेल करते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि जी ज़मीर बेच देते हैं या वो पैसे ले लेते हैं या अपना वोट जो है बेच देते हैं, लेकिन हर हुकूमत का हिस्सा बन जाते हैं, और ऐसे लोगों की हर फिर सियासी जमात को ज़रूरत होती है। क्या आज के बाद जिस तरीके से इन लोटों को, मुनहरिफ अराकीन को रिजेक्ट किया है अवाम ने, कोई वाज़े इस पे कानून साजी नहीं हो सकती? देखिए, बिल्कुल कानून साजी पहले जो की थी, जाहिर बात है वो हालात ने साबित किया है कि वो नाकाफी थी और उसके ऊपर गौर करने की जरूरत है पार्लियामेंट को। लेकिन देखिए सादिया, ये कहना कबल वक्त है कि लोटों की इस तरह से शिकस्त हुई, क्योंकि जो पीटीआई में भी जो लोग हैं वो भी, उनमें भी बहुत सारे टर्न कोट्स हैं। तो मैं सुन रहा था अभी पहले गुफ्तगू, तो जो जीते हैं अभी पीटीआई के लोग या जो कैंडिडेट्स खड़े किए गए थे, वो भी तो पहले नून में होते थे, किसी और पार्टी में होते थे,
تو اصل میں پنجاب کی سیاست ہی ایسی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن اس کا یہ ریجیکشن وہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک صاف بات کرنی چاہیے. دیکھیے دنیا میں جہاں بھی I understand. جب نون لیگ چھوڑ کے وہ لوگ پی ٹی آئی میں گئے تھے تو مریم صاحبہ کہتی تھی کہ ان لوٹوں کا گھراؤ کرو، ان لوٹوں کے خلاف بیانات آتے تھے، جو کہ میں کہتی ہوں کہ صحیح تھا ان لوٹوں کے خلاف. اور عمران خان صاحب نے اگر لوٹے لیے تو وہ غلط کیا. ہم لوگ یہی کہتے تھے کہ اپنے لوگوں کو اہمیت دیں، اپنے لوگوں کو امپورٹنس دیں. اور آج بھی اگر یہ لوٹے جو ہیں وہ ریجیکٹ ہوئے ہیں یا جو بھی آپ الفاظ ان کے لیے استعمال کرنا چاہیں، تو اب تو آئی تھنک تمام سیاسی جماعتوں کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ ان سے اب بات نہیں بنے گی. جی بالکل آ جانی چاہیے. لیکن میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیے یہ الیکشن جو ہے، آپ کو معلوم ہے کہ جون میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں 21.3% مہنگائی ہوئی ہے، جو کہ غالباً کوئی 15-20 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے. جب حکومت کہے کہ 21% ہے تو یوں سمجھ لیجیے کہ مارکیٹ میں وہ 40% ہے، 50% ہے. دیکھیے عام لوگوں کے لیے صرف ٹریول کرنا ہی ناممکن ہو گیا ہے. کوئی اپنے موٹر سائیکل پہ کام پہ جائے تو اس کا 500-600 روپے کا خرچہ ہے روز کا. آپ بتائیے کہ کون ایسا شخص ہے ورکنگ کلاس میں یا مڈل کلاس میں جو کہ یہ افورڈ کر سکتا ہے. دیہاتوں میں، شہروں میں، پیری اربن ایریاز میں موٹر سائیکل استعمال ہوتا ہے. چھوٹا ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. یہ ایک بڑا واقعی پش بیک بھی آیا ہے. ایک تو عمران خان کا بیانیہ جس کا بہت ذکر ہوا پہلے، یقیناً اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے جو انہوں نے اگریسو کیمپیننگ کی ہے، سازش کا، وہ پورا جو انہوں نے کہانی جو ہے اپنے الیکٹریٹ میں سیل کی ہے. لیکن اصل جو لوگوں کے معاشی حقائق ہیں، ٹھوس قسم کی ایوری ڈے مسائل جو ہیں، وہ اس وقت ہاتھ سے نکل گئی. انفلیشن چاہے کھانے پینے کا ہو، پیٹرول ہو، ملک میں نوکریاں جو ہیں وہ گرو نہیں کر رہی، گروتھ ریٹ اس طرح سے انکریز نہیں کر رہا. تو لوگوں کی جو معاشی مشکلات ہیں، یہ اس کا ایک بہت بڑا منی ریفرینڈم تھا. میں اسی چیز کا ویٹ کر رہا تھا کہ آج کیا پتہ لگے گا. یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن ایک چیز جو ہم جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی بھی، ارشاد عارف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگ اکثر ٹرانسمیشنز میں یہ بات کرتے تھے، ارشاد عارف صاحب نے بھی کئی دفعہ کی، میں نے خود بھی کی، کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم اس وقت مہنگائی کو کرٹیسائز نہیں کرتے تھے. پی ٹی آئی کے دور میں بالکل کرتے تھے. لیکن جو ایک ان ٹائملی ڈیسیجن تحریک عدم اعتماد کا اس وقت کی پی ڈی ایم کی طرف سے کیا گیا، آپ کو لگتا ہے کہ آج ان کو ریئلائزیشن ہو چکی ہے کہ اگر وہ پی ٹی آئی کی حکومت کو چلنے دیتے تو مہنگائی کے ہی ایشو پر شاید دھچکا پی ٹی آئی کو پہنچ سکتا تھا؟ یہ لوگ، یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس طریقے سے نہیں اس کو نقصان پہنچا سکتی تھی. جی بالکل. سیاسی جماعتیں اور اسٹیبلشمنٹ کے وہ حصے جنہوں نے اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کو سپورٹ کیا، انہوں نے عمران خان کی سیاست کو ایک نئی زندگی دے دی. کیونکہ اگر عمران خان تب چل رہے ہوتے تو اگلے سال تک وہ انتہائی غیر مقبول ہو گئے ہوتے. سچ تو یہ ہے، کیونکہ آئی ایم ایف کی ڈیل تو ان کو کرنا تھی، حکومت چلانی تھی، قرضے دینے تھے، پیٹرول خریدنا تھا. تو اس لیے ان کو تو ایک نیو لیز آف لائف مل گئی نا. اور یہ بالکل ان کا فیصلہ جو ہے وقت سے ثابت کر دیا وہ غلط تھا. ان کی سیاسی چوائس جو ہے آج انہی کے گلے پڑ گئی ہے. جی اچھا بالکل ٹھیک. ارشاد عارف صاحب یہ بتائیے کہ 22 کو حمزہ شہباز جو ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ اب کنٹیسٹ کریں گے یا ایک رسمی کاروائی کریں گے، یا پھر کوئی شرمندگی سے بچنے کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے ہی خود کو الگ کر لیں گے اس انتخاب سے؟ میں گزارش کرتا ہوں، لیکن رضا رومی صاحب نے جو بات کی ہے نا کہ یہ کہنا کہ جی مہنگائی ہی اصل ایشو ہے، میں سمجھتا ہوں یہ اوور سمپلیفائی کرنا ہے. مہنگائی پر مارچ جو ہوئے ہیں وہ عمران خان کے دور میں ہوئے ہیں اور فروری میں ہوا ہے یہ، بلکہ 7 مارچ کو وہ لانگ مارچ، مہنگائی مارچ بلاول بھٹو کا پہنچا ہے وہاں. لیکن عوام کو دیکھیں جس چیز نے سب سے زیادہ ہرٹ کیا ہے، غصہ دلایا ہے، اشتعال دلایا ہے، وہ اس انداز میں جو تبدیلی لائی گئی، رجیم چینج، امریکہ کی غلامی کا تاثر، اور ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں اور ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کا یہ فیصلہ کہ جناب والا ہم ایک حکومت کو اس انداز میں رخصت کریں گے جس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہمارے پاس نہیں ہوگی. تو اس چیز کو ہم ریئلائز کرنا چاہیے. اور یہ سارا نیریٹو جو عمران خان نے بنایا ہے، ہم اس کو اس طرح انڈرمائن کرنے کی کوشش نہ کریں کہ جی لوگ مہنگائی سے تنگ پہلے بھی تھے،
اور مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے. مہنگائی پہلے بھی موجود تھی. تو اصل چیز ہاں میں یہی کہہ رہی ہوں کہ ہم اکثر ارشاد صاحب آپ کو یاد ہی ہوگا ہم اکثر بات کرتے تھے کہ مہنگائی پہ کنٹرول کر لے پی ٹی آئی بس. بلاول بھٹو کو کتنی پذیرائی ملی تھی مہنگائی کے ایشو پر, کتنے لوگ شریک ہوئے تھے پنجاب سے, جتنے لوگ ان کے رحیم یار خان پہنچے تھے اتنے ہی اسلام آباد پہنچے تھے, پنجاب تو کوئی اس میں شریک ہی نہیں ہوا تھا. اچھا اب آتے ہیں اس کی طرف. میرا خیال تو یہ ہے کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو گریس دکھانی چاہیے, انہیں آج پریس کانفرنس کرنی چاہیے, انہیں کہنی چاہیے کہ جی 22 تاریخ کو اب میرا کوئی جواز نہیں رہتا, میں اپنا استعفیٰ دے رہا ہوں گورنر کو. گورنر ان کو 3 دن مزید 4 دن مزید 22 تک کام کرنے کی اجازت دے دے ایک طرف. دوسری طرف شہباز شریف صاحب کو بھی اس بارے میں اب سوچنا چاہیے کہ اب مزید ضد کی ضرورت نہیں ہے, عوام کا موڈ آپ نے دیکھ لیا ہے, دوسرے صوبوں خود ہی اناؤنس کر دیں انتخابات. اور لیکن میری ایک اور بھی ہے, میری آبزرویشن, میرا خیال ہے کہ اس صورتحال میں میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی یہی سجیسٹ کریں گے جناب شہباز شریف صاحب کو کہ اب مزید معاملے کو نہ لٹکائیں, وہ اپنی سیاست کو ختم کرنا نہیں چاہیے. پی ڈی ایم جب آئی تحریک عدم اعتماد لے کر آئی تو وہ فوراً ہمیں اچھی طرح یاد ہے ٹرانسمیشنز ہو رہی تھیں, جس بھی نون لیگی رہنما سے آپ بات کرتے تھے, جس بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سے آپ بات کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے صرف ان کو باہر بھیجنا ہے, یہ چلے جائیں گے تو اس کے بعد ہم فوری الیکشنز کروائیں گے. اس وقت بھی نواز شریف, مریم نواز, سب کی یہی رائے تھی کہ فوری الیکشنز کروائیں. مریم صاحبہ کا بیان آیا کہ ان کا جو بار ہے وہ ہم اپنے کندھوں پر کیوں اٹھائیں, لیکن یکا یک کیا تبدیلی آئی, کیا چیزیں چینج ہوئیں کہ انہوں نے سوچا کہ نہیں ہم آئینی مدت جو ہے وہ پوری کریں گے. بٹ یو آر رائٹ کہ اب اس کے بعد, آج کے بعد خاص طور سے فوری طور پہ خود ہی پاکستان مسلم نواز کو جو ہے وہ ان الیکشنز کی طرف جانا چاہیے. مجھے آخری کامنٹ رضا رومی صاحب آپ سے, کیونکہ پھر مجھے وائنڈ اپ کرنا ہے, باقی بعد میں میرے کالیگز جوائن کریں گے. رضا رومی صاحب آپ بھی اس کے حامی ہیں کہ اب مزید انتظار کرنا نون لیگ کے حق میں بھی نہیں جائے گا, پی ڈی ایم کے حق میں بھی نہیں جائے گا, ان کو فوری الیکشنز کی طرف جانا چاہیے. جی میرے خیال سے دیکھیے ان کو بالکل جانا چاہیے, اور ابھی تک وہ چاہیں نہ چاہیں حالات اسی طرف جا رہے ہیں. الیکشن جو ہیں وہ پہلے ہی لگتا ہے ہو جائیں گے, آپشن نہیں کیونکہ اگر کیونکہ اور کوئی آپشن نہیں ہے اس وقت, اور اس قدر پولرائزیشن اور تقسیم شدہ حکومتیں بھی نہیں چلیں گی, استحکام نہیں آئے گا. بہتر ہے کہ الیکشن کیا جائے, جو پارٹی آتی ہے میجورٹی لے کر وہ حکومت بنائے اور ملک کے فیصلے کرے, سارے اچھے برے فیصلے وہ کریں, کیونکہ ابھی تو بالکل جو ہے یہ انسٹیبلٹی کا ایک اور راؤنڈ سٹارٹ ہو جائے گا. اگر رائٹ, تھینک یو مچ. اور یہ بات بالکل آخر میں جاتے جاتے کہ آپ خود ہی پاکستان تحریک انصاف کی اس جیت کے بعد یہ جو تاریخی فتح جس کو پی ایم ایل این مان چکی ہے کہ حاصل ہوئی ہے, اور پنجاب کی حد تک جہاں پر خود یہ دعویٰ تھا پی ایم ایل این کا کہ جو ہارے گا اس کی سیاست دفن ہو جائے گی, یہ تو خیر وقت ہی بتائے گا, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے آج کی جو فتح ہے اس کے بعد یہ ثابت کر دیا ہے کہ ان کا جو بیانیہ تھا وہ عوام میں مقبول رہا ہے, عوام نے اس چیز کو بائی کیا ہے, اور اب بغیر کسی دیر کے اس حکومت کو خود ہی اس سیاسی بحران کو, اس عدم استحکام کو ختم کرنے کے لیے جنرل الیکشنز کی طرف جانا چاہیے. مجھے اجازت دیجیے, لیکن یہ ٹرانسمیشن جاری رہے گی, میرے دیگر کالیگز جو ہیں وہ آپ کو جوائن کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.